السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب بھی کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گے آپ. اور آج ہم ارادہ کیا ہوا ہے کہ جا کے فیمیل کوکٹیل لیں اور دیکھتے ہیں کون سا ہمیں فیمیل کوکٹیل کا کلر اچھا لگتا ہے ہم وہ خریدتے ہیں. کیونکہ جو میرے پاس فیمیل کوکٹیل تھی وہ مر گئی میرے خیال سے, کیونکہ موسم گرم تھا یہاں پر وہ اس کی وجہ سے وہ مر گئی. پیارے کلر ہیں مچھلیوں کے, اور دیکھو کتنے کلر ہیں اس میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام احمد ہے اور یہ پرندے بہت پسند ہیں. میری فیمیل کوکٹیل فوت ہو گئی تھی, ڈیتھ ہو گئی تھی, تو میں آج بازار گیا تھا فیمیل کوکٹیل لے کے آیا. آؤ دیکھتے ہیں فیمیل کوکٹیل. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کو نکال رہے ہیں ہم لوگ. اوکے دیکھیں, اور آپ کو بتا رہے ہیں کلر اچھا ہے, اڈلٹ ہے. چیک کریں, یہ فیمیل ہے اور یہ میل اس کے اندر. یہاں پر یہ میل ہے اور یہ فیمیل ہے ہماری. دیکھتے ہیں ان کا کیا ری ایکشن ہوتا ہے. دونوں کلر چیک کریں, یہ والا میل ہے اور یہ فیمیل ہے. السلام علیکم, میرا نام احمد ہے اور مجھے پرندے بہت پسند ہیں. آج میں ایک پرندہ لے کے آیا تھا بلو کلر کا, بجری آسٹریلین طوطا جس کو کہتے ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ پیارا سا کلر ہے. دیکھیں آپ, تو ہم اس کو ریلیز کر رہے ہیں بڑے کیج میں. اگر آپ کو یہ پسند آئے کلر تو پلیز لائک کریں, ویڈیوز کو فالو کریں. اور باقی کلر بھی یہاں پر ہیں اس کے اندر, ہم اس کو ریلیز کر رہے ہیں.
रखिए अंदर कंफर्टेबल रहे सब परमिट के साथ। तो ये रिलीज कर दिया हम लोगों ने इसको। सॉरी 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 सॉरी। और ये रिलीज हो गया वहाँ पर। अब देखो कितने प्यारे कलर्स हैं। आप लोग बताएं कौन सा कलर प्यारा है।